صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے گا اللہ لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا اللہ لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو کر لو وظیفہ نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر رب العلا نے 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 ہر شے پہ لکھ نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم روز قیامت میزان و پل پر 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 دے گا سہارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پیارے
صحابہ پہ قربان جاؤں، پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں، پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں، پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں۔ ان سے ہے سیکھا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔